بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا صدق الله العلي العظيم عزیزو تلاوت کلام پاک سے باقاعدہ مجلس کا آغاز ہو چکا ہے دامن وقت میں چونکہ زیادہ گنجائش نہیں ہے لہذا میں بالکل مفصل نظامت نہیں کروں گا صرف نام پکارنے کی حد تک نظامت رہے گی شعراء آپ کے سامنے آئیں گے اور اس کے بعد پھر علماء اور پھر سب سے آخر میں مولانا آزادار حسین صاحب قبلہ رونق افروز ممبر ہوں گے منظوم سلسلے کے آغاز کے لیے میں گزارش گزار ہوں جناب سمر صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں جناب سمر جرگامی صاحب آپ حضرات بلند آواز سے صلوات پڑھ کر استقبال کریں ایک اور نعرہ صلوات دشمن حسین تجھے تجربہ نہیں اے دشمن حسین تجھے تجربہ نہیں پانی پہ کوئی نقش بنائے بنا نہیں اے دشمن حسین تجھے تجربہ نہیں ذرا درے حسین پہ بنتا ہے آفتاب ذرا درے حسین پہ بنتا ہے آفتاب اور ایسا آفتاب کبھی ڈوبتا نہیں اور ایسا آفتاب کبھی ڈوبتا نہیں صدیوں سے ہے سفر میں غمِ شاہ کربلا صدیوں سے ہے سفر میں غمِ شاہ کربلا رستے گواہ ہیں کہ
मुसाफिर थका नहीं। ऐ दुश्मने हुसैन, नारे सलवात, असगर तेरे जलाल तबसुम के मैं निसार, असगर तेरे जलाल तबसुम के मैं निसार, दुनिया में नाम सा भी कोई हुरमुला नहीं, दुनिया में नाम सा भी कोई हुरमुला नहीं। ऐ दुश्मने हुसैन तुझे तजुर्बा नहीं, पानी पे कोई नक्श बनाए बना। समर जैदी साहब बेहतरीन अशार सुना रहे थे। तामने वक्त में चूँकि बिल्कुल गुंजाइश नहीं है, लिहाजा बग़ैर किसी तमहीद के मैं गुजारिश गुजार हूँ जनाब सिफ़ात हैदर साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ, और जितने भी मद्दाहाने अहले बैत या शोराए कराम आएंगे उनसे मेरी गुजारिश है कि इख्तिसार का ख्याल रखें ताकि मौलाना मौसूफ़ अपने वक्त पर रौनक अफरोज़ मिंबर हो सके। जनाब सिफ़ात हैदर साहब गुजारिश है तशरीफ़ लाएँ। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। برادی کر سرواد بابا دے بلند چار مسے سماعت فرمائے کہ ماتم شہ بھی ضروری ہے نمازی کے لیے، ماتم شہ بھی ضروری ہے نمازی کے لیے، کہہ دو مسجد میں جو بیٹھے ہیں مسلمانوں سے، یہ تو شبیر کے احسان کی بدولت ہے صفات، یہ تو شبیر کے احسان کی بدولت ہے صفات، روشنی ملتی ہے مسجد کو عزا خانوں سے، روشنی ملتی ہے مسجد کو عزا خانوں سے۔ صلوات بھیجیں آپ حضرات۔ چار مصرے اور سماعت سنیں، مطلب حضرت کی صحرائے کربلا کی زمین شاد ہو گئی، صحرائے کربلا کی زمین شاد ہو گئی، رکھا قدم حسین نے آباد ہو گئی، رکھا قدم حسین نے آباد ہو گئی۔ جہاں جہاں جاتے ہیں سماعت فرمائیں شعر کی، رکھا قدم حسین نے آباد ہو گئی، ارے کیا دشمنی حسین سے تو نے یزید لی، کیا دشمنی حسین سے تو نے یزید لی، دنیا آخرت تیری برباد ہو گئی، دنیا آخرت تیری برباد ہو گئی۔ سلوات بھیجے۔ بہت اختصار کے ساتھ دو تین شعر اور سماعت فرما لیں بس، کیونکہ وقت بہت کم ہے۔ ہم دعائے زہرا ہیں شہ کا غم منانا ہے، ہم دعائے زہرا ہیں شہ
शह का गम मनाना है, फातिमा से वादा है उम्र भर निभाना है, फातिमा से वादा है उम्र भर निभाना है। अरे जो हुसैन पर मेरी रोएगा ये वादा है, जो हुसैन पर मेरे रोएगा ये वादा है, अपने साथ जन्नत में उसको लेके जाना है, अपने साथ जन्नत में उसको लेके जाने। बतौर खास शेर समाप्त फरमाए कि एक शब की मोहलत का लेना ये भी मकसद था, एक शब की मोहलत का लेना ये भी मकसद था, लश्करे हुसैनी में हुर को भी मिलाना है, लश्करे हुसैनी में हुर को भी मिलाना। अरे करबला के लोगों से दर्स ये मिला हमको, करबला के लोगों से दर्स ये मिला हमको, कितना हो बड़ा जालिम सर नहीं झुकाना है, कितना हो बड़ा जालिम सर नहीं झुकाना है, कितना हो बड़ा मजालिम सर नहीं झुकाना है। जनाब सिफात हैदर साहब अपने अशार से नवाज रहे थे। देखिए शोरा की फहरिस्त बहुत ज़्यादा तवील नहीं है, बस मेरे पास अब दो शोरा के और नाम हैं और उसके बाद अम्मे मोहतरम आली जनाब मौलाना जावेद चौरासी साहब क़िबला की मुख्तसर सी तकरीर होगी और उसके बाद क़िबला काबा मौलाना आज़ादार हुसैन साहब रौनक अफरोज़ मिंबर होंगे। इसी दरमियान में इन दोनों कुतुब जो मेरे हाथ में हैं, एक किताब तस्किरतुल अंसाब नसबनामा ज़ैदी सादात सैयदवाड़ा, ये भी इसके जो तरतीब करने वाले वो भी अम्मे मोहतरम जनाब ज़ुहैर अब्बास ज़ैदी साहब हैं, और दूसरी उन्हीं की किताब है अशार का मजमुआ है जज्बात ज़ुहैर। इन दोनों कुतुब की रस्म इजरा होगी इसी दरमियान, लेकिन उससे पहले मंजूम सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं एक ऐसे शायर को आवाज़ देना चाह रहा हूँ, हो सकता है कि अक्सर लोग उनसे वाकिफ़ हों, और अगर नहीं वाकिफ़ हैं तो बस मैं इतना ही कह सकता हूँ कि उफ़क शायरी का उभरता हुआ सूरज है कि जिसे हम मुहिब मौरानवी के नाम से जानते हैं। मैं उन्हीं के चार मिसरे पढ़कर उन्हें दावत सुखन देना चाह रहा हूँ। ये चार मिसरे इनके तारुफ़ के लिए काफ़ी हैं। तड़प तड़प के ये अब एहतजाज मांगती है, मुहिब मौरानवी साहब इन्हीं के चार मिसरे हैं, उन्हें बुलाने के लिए मैं उन्हीं के चार मिसरे पढ़ रहा हूँ। तड़प तड़प के ये अब एहतजाज मांगती है, ज़मीन किसी के लहू का खराज मांगती है, तड़प तड़प के ये अब एहतजाज मांगती है, ज़मीन किसी के लहू का खराज मांगती है, फिर एक बार तलाशे उरूज की खातिर नमाज
شاہِ آتش کا مزاج مانگتی ہے۔ جناب محی مورانوی صاحب سے گزارش گزار ہوں کہ وہ تشریف لائیں بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک مطلب پانچ چھ شعر آپ لوگ کی سماعتوں کے حوالے سے اختصار سے مطلب حاضر کیا ہے کہ بطور خاص مطلب پیش کر رہا ہوں کہ کوفہ احساس میں ابر پشیمانی نہ تھا، کوفہ احساس میں ابر پشیمانی نہ تھا، ایسا کہتے آپ تھا آنکھوں میں بھی پانی نہ تھا۔ کوفہ احساس میں ابر پشیمانی نہ تھا، ایسا کہتے آپ تھا آنکھوں میں بھی پانی نہ تھا، اور کر رہے تھے ذہن قتل شہ کے منظر کا طواف، کر رہے تھے ذہن قتل شے کے منظر کا طواف، چہرے بے حس پہ پھر بھی نقش حیرانی نہ تھا۔ کر رہے تھے ذہن قتل شے کے منظر کا طواف، چہرے بے حس پہ پھر بھی نقش حیرانی نہ تھا۔ اور جید بھائی شعر سنیے گا، مقتا قاصیہ سنیے گا کہ سجدہ عاشور کی عظمت پبولے جبرائیل، سجدہ عاشور کی عظمت پبولے جبرائیل، اتنا تو سجدہ محمد کا بھی طولانی نہ تھا۔ عظمت پہ بولے جبرائیل، اتنا تو سجدہ محمد کا بھی طولا۔ ایک بار نعرہ سلوات آپ کا، سجدہ عاشور کی عظمت پہ بولے جبرائیل، اتنا تو سجدہ محمد کا بھی طولانی نہ تھا۔ اور بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں مولانا صاحب، جی بھائی، اتنا تو سجدہ محمد کا بھی طولانی نہ تھا، اور خود نصیب حر نے ڈھونڈی ہے رہے باغ جنا، خود نصیب حر نے ڈھونڈی ہے رہے باغ جنا، یہ وہ گل ہے جو چمن کے زیر نگرانی نہ تھا۔ نصیب حر نے ڈھونڈی ہے رہے باغ جنا، خود نصیب حر نے ڈھونڈی ہے رہے باغ جنا، یہ وہ گل ہے جو چمن کے زیر نگرانی نہ تھا، یہ وہ گل ہے جو چمن کے زیر نگرانی نہ تھا۔ اور کیسے خاک کربلا اس خاک کو کرتی قبول، بالکل سچا شعر پیش کر رہا ہوں کہ کیسے خاک کربلا اس خاک کو کرتی قبول، سجدہ گاہوں پر جو میرا نقش پیشانی نہ تھا۔ کیسے خاک کربلا اس خاک کو کرتی قبول، سجدہ گاہوں پر جو میرا نقش پیشانی نہ تھا۔ اور چھوڑ کر عطرت کو بس قرآن لے کر آئے تھے، چھوڑ کر عطرت کو بس قرآن لے کر آئے تھے، مصرع اولا تھے لیکن مصرع ثانی نہ تھا۔ چھوڑ کر عطرت کو بس قرآن لے کر آئے تھے، مصرع اولا تھے لیکن مصرع ثانی نہ تھا۔ اور مقطع کا آخری شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت کریے، قافیہ دیکھیے کہ بہت مشکل قافیہ تھا، نظم کرنے کی کوشش کی ہے، سماعت کریں مولانا صاحب کہ سجدہ گاہوں پر جو میرا نقش پیشانی نہ تھا، وہ سکوت لب
اذان فتح سرور تھا محب، وہ سکوت لب اذان فتح سرور تھا محب، مختل جام تبسم کوئی نادانی نہ تھا، وہ سکوت لب اذان فتح سرور تھا محب، مختل جام تبسم کوئی نادانی نہ تھا، کوفہ احساس میں ابر پشیمانی نہ تھا، ایسا کہتے آپ تھا آنکھوں میں بھی پانی نہ تھا۔ بہت شکریہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یقیناً محب بھائی کی تعریف کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں جیسے اشعار انہوں نے سنائے ہیں، لیکن بھائی دیکھیے ذرا سا بیداری کا ثبوت دیں، ایسے اشعار سننے کے بعد بھی مجمع پر اس طرح کی خاموشی، یہ ذرا اچھی نہیں لگتی ہے۔ میں معذرت خواہ ہوں، ایک نام میرے ذہن سے نکل گیا تھا، ہمارے بزرگ سامنے تشریف فرما ہیں ماسٹر قمر الحسن صاحب، میرے ذہن سے نکل گیا تھا، لیکن بہرحال میں انہیں بھی آواز دینا چاہ رہا ہوں، تشریف لائیں اور چند اشعار بارگاہ مولا میں پیش آ جائیں۔ بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا خوب میرا بھی سلسلہ اچھا ہے، کیا خوب میرا بھی سلسلہ اچھا ہے، محنت نہیں کچھ مگر چلا اچھا ہے، تعریف ہے دنیا میں تو عقبہ میں نجات، مداحیے شہ کا مشغلہ اچھا ہے، مداحیے شہ کا مشغلہ اچھا ہے۔ کچھ اشعار جزے ماجلا حد ادرا کے بشر سے ماورہ ہیں فاطمہ، حد ادرا کے بشر سے ماورہ ہیں فاطمہ، مصطفیٰ کے واسطے حق کی عطا ہیں فاطمہ، تانہ ابتر کو سن کر احمد مختار نے، تانہ ابتر کو سن کر احمد مختار نے جو خلوص دل سے مانگی وہ دعا ہے فاطمہ، جو خلوص دل سے مانگی وہ دعا ہے فاطمہ، تو آفتاب دین نبی ہیں ماہتاب دین علی، آفتاب دین نبی ہیں ماہتاب دین علی، اور ان دونوں چراغوں کی ضیا ہیں فاطمہ، اور ان دونوں چراغوں کی ضیا ہیں فاطمہ، تو مدح کرتا ہے خدا تعظیم کرتے ہیں رسول، مدح کرتا ہے خدا تعظیم کرتے ہیں رسول، دیکھیے قرآن و سنت میں کہ کیا ہیں فاطمہ، دیکھیے قرآن و سنت میں کہ کیا ہیں فاطمہ، تو عرش تک احمد گئے ہیں نور زہرا کے لیے، عرش تک احمد گئے ہیں نور زہرا کے لیے، اور راجے میرا جے میرا جے رسول کبریا ہیں فاطمہ، تو عالم امکان میں ان سے ماں سوا کوئی نہیں، عالم امکان میں ان سے ماں سوا کوئی نہیں، ابتدا ہیں فاطمہ اور انتہا ہیں فاطمہ، ابتدا ہیں فاطمہ اور انتہا ہیں فاطمہ، تو مختصر تاریخ ہے یہ مذہب اسلام کی، مختصر تاریخ ہے یہ مذہب اسلام کی، احمد مرسل بنا ہیں اور بقا ہیں فاطمہ، احمد مرسل بنا ہیں اور بقا ہیں فاطمہ، تو نسل زہرا کے سبب باقی ہے نسل مصطفیٰ، نسل زہرا کے سبب باقی ہے نسل مصطفیٰ، سورہ کوثر کا کامل معجزہ ہیں فاطمہ، دونوں بھیجے محمد والے حضرات۔ منظوم سلسلے کی بس آخری کڑی، یعنی بس ایک شاعر اور ہماری فہرست میں ہے، لیکن جیسا کہ منتظمین کے ذریعے مجھے ہدایت کی گئی ہے کہ آخری شاعر کو بلانے سے پہلے جو دو کتب میرے ہاتھ میں ہیں ان دونوں کی رسم اجرا ہونا ہے، لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ پہلے یہ رسم ہو جائے
और उसके बाद फिर जनाब अजमल किंतूरी साहब हैं जो मंजूम नजराना पेश फरमाएंगे। अम्मे मोहतरम अली जनाब मौलाना जाबिर जोरासी साहब तुल्ला मुख्तसर सी तकरीर फरमाएंगे और फिर हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना आज़ादार हुसैन साहब तुल्ला रौनक अफरोज़ मेंबर होंगे। लेकिन अब मैं चाहता हूँ कि इन दोनों कुतुब तस्किरतुल अंसाब ये नसब नामा ज़ैदी सादात मौज़ा सराय मीर का है, मुझसे गलतफहमी हुई थी, पूरे सैयद वाड़े का नहीं है, मौज़ा सराय मीर का ये नसब नामा है, यहाँ के सादात का ये किताब है। और दूसरी किताब भी जनाब ज़ुहैर अब्बास ज़ैदी साहब की है, यानी अशार का मजमूआ जज्बात ज़ुहैर। इन दोनों किताबों की रस्म इजरा होने जा रही है उलमाए किराम के ज़रिए, उनके दस्तहाय अक़दस के ज़रिए। मैं चाहता हूँ कि उलमाए किराम इधर तशरीफ़ लाएँ, गुजारिश गुजार हूँ, मुअद्दबाना गुजारिश है, क़िबला काबा तशरीफ़ लाएँ, ज़रा इस किताब की रस्म इजरा हो जाए। मौलाना जवाद अस्करी साहब क़िबला अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हो तो उनसे भी गुजारिश है, बरए मेहरबानी इधर तशरीफ़ ले आएँ। अम्मे मोहतरम भी तशरीफ़ ला रहे हैं और आ जाएँ रद्र मोहतरम जी। मौलाना सना अब्बास साहब क़िबला मेरी आवाज़ सुन रहे हो तो मुअद्दबाना गुजारिश है कि वो भी तशरीफ़ ले आएँ। सना भाई कहाँ? ये हाँ, ये तुल्ला इधर आ जाए, तुल्ला तशरीफ ले आए, इधर आ जाए, यहाँ पे आ जाए। सना भाई इधर आ जाए, आप इधर आप आ जाए संजय भाई। ये पहले जिस किताब की रस्म इजरा होने जा रही है तस्किरतुल अंसाब नसब नामा ज़ैदी सादात मौज़ा सराय मीर बर मुहम्मद वाले मुहम्मद सलावात। इससे बेहतर सलावात पढ़े आप हजरात। सभी लोग खोल के अपने हाथ में किताब ले लें आप हजरात। मारा नारे सलावात एक और सलावात पढ़ते हैं कम से कम पाँच मिनट। मैं खास से चार मरतबा सलावात भी है लिहाजा पाँचवीं मरतबा भी पूरी कर लें। और अब इसके बाद ये दूसरी किताब है जनाब ज़ुहैर अब्बास साहब के अशार का मजमूआ है जज्बात ज़ुहैर, इसकी भी रस्म इजरा है। मुअल्लिफ़ तो सामने आए, अम्मे मोहतरम जनाब ज़ुहैर अब्बास साहब इन्हीं की किताब है, इन्हीं के अशार का मजमूआ लीजिए। बर मुहम्मद वाले मुहम्मद सलावात। मेरी गुजारिश है इस किताब के लिए भी कम से कम पाँच मरतबा सलावात पढ़ें आप। اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد جی قبلہ ہاں ہاں देखिए इससे पहले कि मैं जनाब अजमल किंतूरी साहब को आवाज़ दूं, जाहिर से बात है इनका नाम इस इलाके में क्या बल्कि मैं समझता हूं कि हिंदुस्तान में भी मोहताज तारुफ़ नहीं है। और ये वाकयान मेरा भी इफ्तिखार है शहर बाराबंकी की खुशकिस्मती है कि जहां अजमल साहब जैसा शायर इस वक्त शहर बाराबंकी में मौजूद है। बहरहाल उनके तारुफ़ में कोई बहुत ज़्यादा तमहीद
تمہیدی منازل سے گزرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میری گزارش ہے جو حضرات اب تک کرسیوں پر تشریف فرمائیں، برائے مہربانی ابھی کافی جگہ ہے، فرش اعضاء پر آ جائیں، فرش اعضاء کی عظمت بہت ہے، یہاں آ جائیں، یہاں تشریف لے آئیں تاکہ جو بعد میں آنے والے ہیں انہیں آنے میں پریشانی نہ ہو۔ اس لیے کہ بہرحال مومنین ابھی آتے رہیں گے، یہ تو آپ سب جانتے ہیں، ہر جگہ کی مجالس کا تقریباً یہی طریقہ ہوتا ہے کہ مومنین قرآن کی آیتوں کی طرح ایک ایک کر کے نازل ہوتے ہیں، لہذا بعد میں آنے والے مومنین کے لیے آسانی کر دیں، آپ حضرات فرش اعضاء پر آ جائیں تاکہ جو لوگ بعد میں آئیں گے وہ بھی اپنی اپنی جگہ پر تشریف فرما ہو سکیں۔ جناب اجمل کنتوری صاحب آپ کے درمیان تشریف لا رہے ہیں، میں انہی کے چار مصرعے پڑھ کے انہیں بلانا چاہ رہا ہوں۔ اب تک دکھائی دیتے تھے جو لوگ سخت سے، پوری توجہ سے سنیے گا، دعا مجھے دے دیجیے گا، داد انہیں دیجیے گا اجمل صاحب کو، لیکن دعا کا حقدار میں ہوں اس لیے کہ میں پڑھ رہا ہوں، پڑھنے کا بہرحال اتنا صلہ تو ملنا ہی چاہیے۔ اب تک دکھائی دیتے تھے جو لوگ سخت سے، وہ بیٹھتے ہیں اور کبھی اٹھتے ہیں تخت سے۔ اللہ اکبر، پوری توجہ سنیے گا عزیزو، جاگ کے سنیے، ذرا سا بیداری کا ثبوت دیں۔ بس آخری شاعر اور اس کے بعد مولانا جابر جوراسی صاحب قبلہ میں محترم مختصر سے تقریر فرمائیں گے، پھر مولانا موصوف عزادار حسین صاحب قبلہ کعبہ رونق افروز ممبر ہوں گے، لہذا بس کوئی بہت طویل فہرست نہیں ہے، سلسلہ منظوم تقریباً ختم ہو رہا ہے، آخری کڑی ہیں، لہذا ذرا سا بیداری کا ثبوت دیں، جاگ کے سنیں، انہی کے چار مصرعے ہیں۔ اب تک دکھائی دیتے تھے جو لوگ سخت سے، وہ بیٹھتے ہیں اور کبھی اٹھتے ہیں تخت سے، تو عابد کے بولتے ہی ستم یوں بکھر گیا، گرتے ہیں جیسے ٹوٹ کے پتے درخت سے۔ جناب اجمل کنتوری صاحب بلند آواز سے صلوات پڑھ کر استقبال۔ ایک بار دیگر صلوات دیکھیں، مولانا صاحب کی اتنی تمہید کے بعد صرف آمکتا کر کے اترنا پڑے گا یا آپ حضرات تک کا اشعار پہنچا سکتے ہیں؟ بہرحال مطلع سماعت فرمائیں۔ عرض کرتا ہوں کہ بیان صبر کی تفصیل ہونے والی ہے، بیان صبر کی تفصیل ہونے والی ہے، زبان خطیب کی جبریل ہونے والی ہے۔ بیان صبر کی تفصیل ہونے والی ہے، زبان خطیب کی جبریل ہونے والی ہے۔ اب شعر سماعت فرمائیں کہ بنا میں اجر رسالت بچھے گا فرش عزا، بنا میں اجر رسالت بچھے گا فرش عزا، خدا کے حکم کی تعمیل ہونے والی ہے، خدا کے حکم کی تعمیل ہونے والی ہے۔ قوافی خاص طور سے سماعت فرمایا حضرات کہ بسانے آئے ہیں کرب و بلا کو شاہ خدا، بسانے آئے ہیں کرب و بلا کو شاہ خدا، زمیں بہشت کی تمثیل ہونے والی ہے، زمیں بہشت کی تمثیل ہونے والی ہے۔ اور بطور خاص شعر حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ ستم کے فیل بڑھے کعبہ خدا کی طرف، ستم کے فیل بڑھے کعبہ خدا کی طرف، صدائے صبر ابابیل ہونے والی ہے، ستم کے فیل بڑھے کعبہ خدا کی طرف، صدائے صبر ابابیل ہونے والی ہے۔ اور یہ بھی شعر دیکھیں بطور خاص کہ در حسین پا کر یزید فکر تیری، در حسین پا کر یزید فکر تیری، گدائے کفر کی زنبیل ہونے والی ہے، گدائے کفر کی زنبیل ہونے والی ہے، گدائے کفر کی زنبیل ہونے والی ہے۔ اور یہ بھی شعر دیکھیں کہ پے جہاد چلا ہے خاموشیوں کا امام، پے جہاد چلا ہے خاموشیوں کا امام، ندائے شاہ کی تکمیل ہونے والی ہے، ندائے شاہ کی
تکمیل ہونے والی ہے اور چلے ہیں جنگ کو اصغر یہ ہرملا سے کہو، چلے ہیں جنگ کو اصغر یہ ہرملا سے کہو، تیرے غرور کی تعطیل ہونے والی ہے، تیرے غرور کی تعطیل ہونے والی ہے۔ اور بطور خاص یہ حاصل کلام شعر حاضر کر رہا ہوں، آپ حضرات کے اذہان عالیہ تک سماعت فرمائیں کہ گلا کٹانے کو مقتل میں جا رہے ہیں حسین، گلا کٹانے کو مقتل میں جا رہے ہیں حسین، قضا حیات میں تبدیل ہونے والی ہے۔ گلا کٹانے کو مقتل میں جا رہے ہیں حسین، قضا حیات میں تبدیل ہونے والی ہے، قضا حیات میں تبدیل ہونے والی ہے، اور غم حسین میں روشن ہیں آنسوؤں کے چراغ، غم حسین میں روشن ہیں آنسوؤں کے چراغ، ہر آنکھ موم کی قندیل ہونے والی ہے، ہر آنکھ موم کی قندیل ہونے والی ہے۔ اور یہ شعر بطور خاص حاضر کر رہا ہوں، سرکار دیکھیں مولانا صاحب اس قافیے کے اوپر داد چاہوں گا آپ حضرات سے کہ اب آنے والا ہے غیبت سے وارث موسیٰ، اب آنے والا ہے غیبت سے وارث موسیٰ، یہودیت بھی تہے نیل ہونے والی ہے، اب آنے والا ہے غیبت سے وارث موسیٰ، یہودیت بھی تہے نیل ہونے والی ہے، یہودیت بھی تہے نیل ہونے والی ہے۔ اور مقتبی سماعت فرما لیں کہ ثنائے آل نبی کے طفیل میں اجمل، ثنائے آل نبی کے طفیل میں اجمل، فلک نشیں میری تخیل ہونے والی ہے، فلک نشیں میری تخیل ہونے والی ہے۔ حضرات منظوم سلسلہ یہیں پر ختم ہوتا ہے، بس ام محترم عالی جناب مولانا جابر جوراسی صاحب قبلہ وائز ایڈیٹر اصلاح مختصر سی تقریر فرمائیں گے۔ ظاہر سی بات ہے پاس ادب مانے ہے میرے لیے کہ میں کوئی لمبی چوڑی تمہیدی گفتگو ان کے لیے کروں، آپ حضرات بلند آواز سے صلوات پڑھیں۔ سلام آخری خاندان یعنی جوراس سے رشتہ داریاں 100 سال سے پہلے سے ہوتی آئی ہیں، چنانچہ پہلے بھی دو خواتین یہاں سے وہاں گئی ہیں اور پھر وہاں کا سلسلہ نسب آگے بڑھا ہے، پھر میرے جد یعنی میر مہدی حسن صاحب علی اللہ مقامہ کی 2 بہنیں یہاں آئی ہیں اور پھر یہاں سادات کی آبادی آگے بڑھی ہے، پھر میرے والد مرحوم مولانا سید محمد باقر صاحب جوراسی ان کی 2 بہنیں یہاں آئی ہیں اور اس سے سلسلہ آگے بڑھا ہے، اور اسی سلسلے میں ایک ایسا بھی آتا ہے کہ نام زہیر ہے لیکن عباس کے ساتھ ربط ہے، اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ نام مٹنے والا نہیں ہے اور نہ شاعری مٹنے والی ہے، اس لیے کہ والد ماجد مولانا محمد باقر صاحب جوراسی نے ایک بیت کہی تھی جو میں ایک شعر تھا جو ان کا عرض کر دوں کہ کب وسیلہ ہم کو اہل بیت سے بڑھ کر ملا، بیت لکھی گھر ملا، آنسو گرا گوہر ملا۔ لہٰذا انشاءاللہ کہ سلسلہ آگے بڑھتا رہے گا اور اس نسل کو بھی اپنی نسل کی عظمتوں کا خیال رکھنا ہے۔ اس کے لیے آخری بات میں عرض کر دوں، مولانا کے ساتھ زیادتی ہوگی اگر ان کو موقع نہ ملے بیان کا، لہٰذا اتنا میں عرض کر دوں، امام رضا علیہ السلام کے ایک بھائی تھے، صلوات پڑھ رہے ہیں، قریب ہی میں زید پور ہے وہاں رضوی سادات آباد ہیں، وہ بھائی ہیں کہ جو حاکم وقت کے خلاف بے وقت اٹھنا چاہتے ہیں، لہذا آپ نے ان کو سمجھایا کہ دیکھو وقت آنے دو، ایسا یہ موقع نہیں ہے، مان نہیں رہتے جذبات میں،
تو ایک جملہ آپ نے ارشاد فرمایا تھا وہ میں نقل کر رہا ہوں. آپ نے ارشاد فرمایا تھا دیکھو جو آل رسول ہیں ان کے لیے دوہرے عقاب بھی ہیں دوہرے ثواب بھی ہیں. دوہرے عقاب اس لیے ہیں کہ اگر وہ گناہ کرتے ہیں تو ایک سزا تو یہ دی جائے گی کہ تم نے یہ گناہ کیوں کیا, دوسری سزا یہ دی جائے گی کہ آل رسول ہونے کے بعد اپنے گناہ کے ذریعے سے تم نے رسول کو بدنام کیوں کیا. تو یہ دو سزائیں ملیں گی, اسی طرح سے دو اجر بھی ان کو ملیں گے. ایک اجر یہ کہ تم نے یہ نیک کام انجام دیا لہٰذا ہی تمہارا اجر ہے, دوسرا اجر یہ کہ اس نیک کام کے ذریعے سے تم نے رسول کے نام کو روشن کیا ہے اپنے جد کے نام کو روشن کیا ہے, لہٰذا جو بھی عمل سادات انجام دیں گے اس کے ذریعے سے نام خاتون جنت روشن ہوگا نام پیغمبر روشن ہوگا, اور اگر غلطیاں کریں گے گناہ کریں گے چاہے جتنا نام کے ساتھ رضوی وغیرہ لکھا رہے جتنے غلط کام ہوں گے نتیجے میں بدنامی کا سبب خود ان کی ذات ہوگی اور خود پیغمبر کی ذات ہوگی. لہذا تمام سادات کو اپنی بھی آبرو رکھنا ہے اپنے پیغمبر کی بھی آبرو رکھنا ہے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. حضرات جو نکات ام محترم نے بیان کیے ہیں کاش کہ ہم ان پر توجہ دیں, اور سادات ہونے کے نتیجے میں جو فرائض ہم پر عائد ہوتے ہیں کاش کہ ہم ان فرائض کو پورا کر سکیں. قبلہ و کعبہ حجت الاسلام المسلمین علی جناب مولانا سید آزادہ حسین صاحب قبلہ تشریف فرما ہیں, لیکن اس سے پہلے کہ میں انہیں رونق افروز ممبر ہونے کے لیے دعوت دوں اعلان سماعت فرما لیں, انشاءاللہ بعد نماز بعد مجلس فوراً نماز باجماعت ہوگی اور دو جگہ جماعت ہوگی انشاءاللہ, یہاں بھی ہوگی اور مسجد میں بھی ہوگی. جو حضرات یہاں پڑھنا چاہیں وہ یہاں پڑھیں, جو مسجد میں پڑھنا چاہیں وہ وہاں پڑھیں, اور نماز کے فوراً بعد ماحضر تناول فرمائیں اور اس کے بعد ہی یہاں سے تشریف لے جائیں, بغیر کھانا کھائے کوئی صاحب تشریف نہ لے جائیں. منتظمین کی طرف سے یہ مؤدبانہ گزارش کی جاتی ہے. دیکھیے اب تک میں نے کوشش یہ کی ہے چونکہ دامن وقت میں بالکل گنجائش نہیں تھی لہٰذا میں نے بالکل یہ کوشش کی تھی کہ آپ کو نظامت کی وادیوں میں بھٹکایا نہ جائے, مولانا موصوف کو زیادہ سے زیادہ وقت ملے, لیکن تھوڑا سا آپ حضرات کے اذہان کو قبلہ و کعبہ کی گفتگو کے لیے تیار کرنے کے لیے بس دو منٹ چاہتا ہوں توجہ فرمائیں. دیکھیے بزرگوں کی یاد میں یہ مجلس عزا ہو رہی ہے اور یہ ہماری قوم کا ترہ امتیاز ہے کہ ہم اپنے بزرگوں کو بھولتے تو نہیں ہیں, دنیا کی کوئی قوم بھول جائے لیکن ہم اپنے بزرگوں کو اس لیے نہیں بھول سکتے کہ جو قوم 1400 سال پہلے اپنے مولا کی شہادت کو آج تک نہیں بھول سکی وہ اپنے بزرگوں کو کیسے بھولے گی. لیکن یہ ہمارا ترہ امتیاز ہے کہ ہم اپنے بزرگوں کی یاد کو یاد اہل بیت میں ضم کر دیتے ہیں, اور یہ فرش عزا بچھتا ہے تاکہ ذکر اہل بیت ہو. عزیزوں اس فرش عزا کی عظمت کیا ہے, جو لوگ اب تک باہر تشریف فرما ہیں کرسیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں یقیناً ثواب کے حقدار ہیں, لیکن فرش عزا کے حوالے سے دوہرا ثواب ہوتا ہے, ایک ثواب ذکر اہل بیت سننے کا ہے ایک ثواب اس فرش عزا پر بیٹھنے کا ہے. دیکھیے بیٹھنا بھی کوئی معمولی ثواب نہیں ہے, اس لیے کہ ہمارا عقیدہ ہے یہ فرش عزا وہ ہے کہ جب یہ فرش بچھتا ہے تو پھر بظاہر چاہے مجمع کم بھی ہو لیکن اس فرش پر معصومین بھی آتے ہیں انبیاء بھی آتے ہیں ملائکہ بھی آتے ہیں. تو عزیزوں یہ کتنا بڑا شرف ہے کہ ہم وہاں آ کے بیٹھ جائیں جہاں معصومین بیٹھے ہوں جہاں انبیاء بیٹھے ہوں جہاں ملائکہ بیٹھے ہوں. لیکن میں اکثر اپنی تقاریر میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں, دیکھیں یہ بہت بڑا شرف ہے کہ ہم وہاں آ کے بیٹھ جائیں جہاں انبیاء اور معصومین اور ہمارے امہ ہوں اور ملائکہ ہوں, لیکن ایک شرف اس سے بھی بڑا ہے. عزیزوں مقصد کیا ہے اس فرش عزا کا, یہ مجلسیں کیوں ہوتی ہیں, یہ رسم کا نام نہیں ہے عادت کا نام نہیں ہے مجلس تحریک کا نام ہے. وہ مجلس مجلس نہیں ہے جہاں پر بیٹھنے کے بعد انسان کے کردار میں تبدیلی نہ آئے رفتار میں تبدیلی نہ آئے انسان کے اعمال میں فرق نہ پیدا ہو حق اور باطل کا فرق سمجھ میں نہ آئے. یہ فرش عزا بستہ کیوں ہے, یہ شرف بہت بڑا ہے کہ ہم وہاں آ کے بیٹھ جائیں جہاں معصومین ہو, لیکن اس سے بھی
بڑا شرف یہ ہے کہ جب اس فرض اعضا سے اٹھیں تو کوئی حبیب بن کے اٹھے، کوئی مسلم بن کے اٹھے، کوئی زہیر بن کے اٹھے۔ عزیزوں، قبل و کعبہ رونق افروز ممبر ہوں گے، شاید آپ کے علاقے میں بہت زیادہ نہیں آئے ہیں، یہ ہماری بدقسمتی ہے، لیکن ان کے تعارف کے لیے بس میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں، قبل و کعبہ ایک ایسے عالم ہیں، ایک ایسے خطیب ہیں، ایک ایسے مقرر ہیں کہ جو ممبر پر آنے کے بعد قوم کو تھپک تھپک کر سلاتے نہیں ہیں کہ تم علی والے ہو، تمہاری جنت تو پکی ہے، لہذا خواب غفلت سے بیدار نہ ہو۔ نہیں، ان کی تقریر انشاءاللہ بیدار کرنے والی ہوتی ہے، قوم کو بیدار کرنے والی تقریر ہے۔ ان کی تقاریر میں جہاں فضائل اور فضائل کے جلوے ہیں، خطابت کے جلوے ہیں، وہیں تبلیغ کی ذمہ داری بھی ہے، اصلاح کے فرائض بھی ہیں۔ زبان و بیان کی بہترین انداز میں زبان اور بیان اور الفاظ کا انتخاب ہے۔ آپ انشاءاللہ ان کی تقریر سماعت فرمائیں گے اور انشاءاللہ مصاب بھی ہوں گے، استفادہ بھی کریں گے۔ بس قبل و کعبہ کے استقبال کے لیے اور آپ کے اذہان کو تیار کرنے کے لیے چند مصرے سماعت فرمائیں۔ اس فرش اعضا کا مقصد کیا ہے؟ یہ فرش اعضا بستا کیوں ہے؟ یہ مجلسیں ہوتی کیوں ہیں؟ وقت آخر لب شبیر پا آئی یہ دعا، جا کے سنیے گا عزیزوں، جہاں جہاں تک آواز جا رہی ہے، اور اس کے بعد قبر و کعبہ رونق افروز ممبر ہوں گے۔ وقت آخر لب شبیر پا آئی یہ دعا، میرے معبود صدا ہوتی رہے تیری اذان۔ لیکن نماز جماعت کا بھی اہتمام ہے، مجلس کے بعد اسی حوالے سے سماعت فرمائیں۔ وقت آخر لب شبیر پا آئی یہ دعا، میرے معبود صدا ہوتی رہے تیری اذان۔ روز اول کا جو وعدہ تھا کیا وہ پورا، میں تیرا بندہ ہوں پھر کرتا ہوں تجھ سے وعدہ۔ آخری دو مصرے جا کے سنیے گا، میں تیرا بندہ ہوں پھر کرتا ہوں تجھ سے وعدہ، فوج اسلام کو ہر دور میں غازی دے گی، میری مجلس تیری مسجد کو نوازی دے گی، میری مجلس تیری مسجد کو نوازی دے گی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مومنین سرائے میر کی جانب سے زیدی سادات جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، اور تمام مرحومین و مرحومات کے حوالے سے اس مجلس اعضا کا انعقاد کیا گیا تھا، لہذا حکم ہوا ہے کہ مومنین کی جانب سے جو سرائے میر کے مومنین ہیں، تمام آنے والے افراد جو آس پاس کے گاؤں سے اور سید والے سے آئے ہیں، یا جو بھی دیگر مقامات سے آئے ہیں اور ان کا تعلق یہاں سے ہے یا نہیں ہے، ان تمام افراد کا تہ دل سے شکریہ ادا کیا جائے کہ آپ حضرات نے تمام تر زحمات کو برداشت کرتے ہوئے اور اپنا قیمتی وقت نکالتے ہوئے اس مجلس میں تشریف لائے، اور خصوصاً ام محترم علی جناب مولانا جابر جوراسی صاحب قبلہ، کہ جنہوں نے اپنی علالت اور بینائی کے باوجود بھی زحمت اٹھائی اور اس مجلس میں تشریف لائے اور اپنا پورا تعاون کیا اور اپنا پورا وقت کیا، لہذا آپ تمام حضرات کا تہ دل سے شکریہ ادا کیا جاتا ہے، اور التماس کی جاتی ہے کہ انشاءاللہ نماز کے بعد آپ حضرات تشریف رکھیں اور معذر تناول کر کے یہاں سے تشریف لے جائیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔